السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Quran Step, سورة البقرة, verse 111. بسم الله, الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلاوة شو كتنهم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. چلیے مل کر یہ مختصر تفسیر پڑھیں گے. لما جاء وفد النصارى نجران, جب وفد آئی تھی کرسچنز کی, نصارا کی, نجران سے, الى المدینہ, مدینہ کو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنے کے لیے, التقى باليهود في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم, تو وہاں پہ ملاقات ہوئی تھی یہودیوں کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں. ولعدائهم السابق, اور کیونکہ پہلے ان کے درمیان میں دشمنی تھی, تمارو یا تجادلو, ایک دوسرے سے جدال کرنا شروع کر دیے تھے. فدعت اليهود, يهود نے دعویٰ کیا, ان الجنت لا يدخلها الا من كان يهوديا, کہ جنت میں صرف یہودی داخل ہوں گے. ودعت النصارى, اور نصارا یہ دعویٰ دیے, ان الجنت لا يدخلها الا من كان نصرانيا, کہ جنت کے اندر صرف وہی داخل ہوں گے جو کرسچن ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ, یہ بیک گراؤنڈ ہے یہ آیت کی, تو آیت یہاں سے شروع ہوتی ہے. وقالوا لن يدخل الجنة, تو کہتے ہیں کہ کوئی جنت میں داخل نہیں ہوں گا, الا من كان هودا او نصارى, سوائے جو ہود ہے, یہودی ہے, او نصارى, کرسچن ہے. جنت سے مراد ہے اے دار النعیم, جو جگہ نعمت کی جگہ ہے. وتسمى دار السلام, اور وہاں سلام کا گھر ہے, جگہ ہے. وہی فوق السماء السابعہ, اور یہ ساتویں آسمان کے اوپر ہے. نصارہ کو عربی میں بھی یہ بھی بولتے ہیں, صلیبیین, جو صلیب سے تعلق رکھنے والے ہیں, یا مسیحیین, جو مسیح کے ساتھ تعلق رکھنے والے ہیں. تلک امانیہم, تو یہاں پر اللہ سبحانہ کا جواب آتا ہے, یہ ان کی امانی ہے. امانی جمع امنیہ ہے, امنیت کی جمع ہے. ما يتمناه المرء, جو چیز شخص چاہتے ہیں, بدون ما يعمل للفوز به, بغیر اس کے لیے کوشش کرے. فيكون غرورا, تو یہ غرور ہو جائے گا. عربی, اردو کا غرور نہیں ہے, یہ عربی کا غرور ہے, دھوکے بازی ہے, اپنے آپ کو دھوکہ دینا. تو اللہ سبحانہ فرماتے ہیں, قل هاتوا برهانكم, تو کہہ دو, لے کر آؤ, برهانكم, برہان سے مراد ہے تمہارا برہان, ای الحجہ الواضحہ, کوئی واضح قسم کی دلیل. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. فرد اللہ تعالی علیہم, تو اللہ سبحانہ وتعالی یہاں پہ ریجیکٹ کر دیے ہیں ان کا دعویٰ, کرسچنز اور یہود کا, کہ صرف کرسچن اور یہود جائیں گے جنت میں. وابطل دعواہم, اور ان کی جو کلیم تھی یہ بتا دیے کہ غلط ہے. حیث طالبہم بالبرہان, کس طرح سے بتا دیے کہ یہ غلط ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے برہان کی مانگے تھے. فلم یقدروا, اور وہ لوگ کوئی دلیل یا واضح طور پہ برہان نہیں لے کر آ سکے. وہاکذا کل من ادعى دعوة, اور اسی طرح سے ہر آدمی جو دعویٰ کرتا ہے, لا بد ان یقیم البرہان, تو اس کو کوئی نہ کوئی ثبوت, برہان واضح طور پہ لے کر آنا چاہتے ہیں. اعلیٰ صحت دعویٰ ہو, تاکہ وہ جس کا جو دعویٰ کر رہا ہے وہ سچ ہے. مثال کے طور پہ کوئی بولتے ہیں یہ میرا گھر ہے, تو گھر کے لیے آپ کو واضح طور پہ کوئی برہان لے کر آنا پڑیں گے, لینڈ رجسٹری کا پیپر. وَإِلَّا, اور اگر نہیں لے کر آتے ہیں, فَلَوْ قَلَّبْتَ عَلَيْهِ دَعْوَاهُ, اگر ان کی جو بات کو الٹا کر دیے, مثال کے طور پہ کوئی لوگ, کوئی صاحب بول رہے ہیں کہ یہ میرا گھر ہے, یہ جملے کو الٹا کر دیے, تو الٹا کیسا ہو جائے گا کہ یہ میرا گھر نہیں ہے. وَادَّعَ مُدَّعٍ أَكْثَمَ الدَّعَى,
और मुद्दई बोले तो जो क्लेम कर रहे हैं कि ये मेरा घर है उसको मुद्दईन मुद्दई बोलते हैं। वो इद्दा उसका फेल हो गया, उसका बरअक्स मा इद्दा बिला बुरहान लकान ला फर्क बैनहुमा। तो ये दोनों जुमले में कोई एक्चुअल फ़र्क नहीं होगा, सिर्फ दोनों भी जुमले के जुमले ही रह गए, बस क्लेम रह गया, कोई बुरहान नहीं है। तो किस तरह से साबित होता है कि कौन सा जुमला सही है? फल बुरहान हुवा अल्लज़ी, वाज़े तौर की जो दलील रहेंगी हो वही चीज़ है, युसद्दिक दावा दावा दावी, वो सच्चा बताएंगा कि ये सच है दावा, और युकज्जिबुहा या झुटलाएंगा। अल्लाह हम सबको तौफीक दे, रब्बना ज़िदना इल्मा।